نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma Surah Al-Anfal Yas Alunaka Sin Hamza Lam Wo Sawal Karte Hain Kaaf Zabar Ka Tujhse Kaaf Zabar Ka Kiske Liye Hoti Hai Tu Ek Muzakkar An About Bare Mein वो सवाल करते हैं तुझसे बारे में अल अनफाल रूट वर्ड क्या है नून फा लाम नफला की जमल जमा अल अनफाल नफल और अनफाल का मतलब है जरूरत से जायद सरप्लस एक्स्ट्रा जिसे बोनस कहा जाता है जरूरत से जायद जैसे नफल नमाज होती है वो क्या है ضرورت کیا ہے مومن کو پڑھنے کی لازم کیا ہے اس کے لئے فرض اور سنتیں پڑھنا اس کے لئے لزوم ہے مستحب ہے پڑھنی ہے فرضیت ہے لیکن نفل ان سے زائد ہیں تو اسی طرح انفال کا مطلب ضرورت سے زائد یہ تو اس کا لفظی مطلب ہے لیکن با محاورہ مطلب کیا ہوگا مال غنیمت ایک مجاہد دین کے لئے جہاد کرنے والے کے لئے اس کا اکثر مقصد مالِ غنیمت سمیٹنا یا لوٹنا یا حاصل کرنا نہیں ہوتا وہ تو اس کو جنگ کی کامیابی کے بعد on top of everything مل جاتا ہے اللہ کی رضا ملتی ہے خوشنودی ملتی ہے بخشش ملتی ہے بہت کچھ ملتا ہے اس کو لیکن باب الجہاد میں سے داخلے کا پرواہ نہ ملتا ہے لیکن more than that ضرورت سے زائد دنیاوی مال جو اس کو جنگ کے میدان سے ملتا ہے وہ مالِ غنیمت ہے ضرورت سے زائد یہ اس کا لفظی مطلب با محاورہ مطلب مالِ غنیمت قُلِ الْأَنْفَالُ کہہ دیجئے انفال یا مالِ غنیمت لِلَّهِ وَاسْتِ اللَّهِ کے وَرَسُولِ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فَتَّقُ اللَّهِ پس تم تقویٰ کرو اللہ کا وَاوْقَوْفْ يَا وَأَسْلِخُ اور اصلاح کرو درست کرو صلاح کرو ذَاتَ بَيْنِكُمْ رشتوں کی تعلقات کی درمیان تمہارے وَعَطِيُ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَرَتَعَتْ کرو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کن تم مومنین اگر خود تم ایمان لانے والے اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ بے شک صرف مومن الَّذِينَ وہ لوگ جو اِذَا جَبْ ذُكِرُ اللَّهُ ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا بے شک صرف مومن وہ لوگ جن پر جب ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا واجیلت لرزتے ہیں ڈولتے ہیں کانپتے ہیں قلوبہم دل ان کے وا اور اذا جب تلیت کیا روٹ ورڈ ہے؟ تا لام واو تلو کا مطلب اردو کا لفظ تلاوت تلو کا مطلب ہے ایسے پڑھنا کہ پڑھتے ہوئے مطلب سمجھ آنے لگے اور جب وہ پڑھی جاتی ہیں علیہم اوپر ان کے آیاتہو آیات اس کی زادت ہم بڑھا دیتی ہیں ان کو ایمان آ ایمان میں ایمان وعلی ربهم یتوکلون ایمان میں اور اوپر ان کے رب کے وہ توکل واو کاف لام توکل یا بھروسہ کرتے ہیں الذین وہ لوگ جو یقیمون الصلاۃ وہ قائم کرتے ہیں نماز ومما اور سے جو رزاقناہم رزق دیا ہم نے ان کو ینفقون نون فاقوف وہ خرچ کرتے ہیں
اولائکا یہی وہ لوگ ہیں ہم المومنون حقا وہ مومن ہیں سچے لہم واسطے ان کے درجات ان درجات ہیں عند ربہم پاس ان کے رب کے ومغفرت ان اور بخشش ورزق ان کریم اور رزق عزت والا کما طرح جو اخرجاکا نکالا تم کو خراجیم انزلا اخرجا نکالا کس نے نکالا اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نکالا نکالا تم کو رب کا تیرے رب نے ممبیتی کا تیرے گھر سے بالحقی ساتھ حق کے وَإِنَّا اور بے شک فریقاً ایک گروہ من المؤمنینہ مومنوں میں سے لَكَارِهُونَ کَافْرَوْحَا ناپسند کرنا کراہت مکروہ اردو کے الفاظ ہیں البتہ ناپسند کرنے والے یُجَادِلُونَا کا جیم دال لام بحث کرنا مباحثہ کرنا جھگڑا کرنا to debate وہ جھگڑا کرتے ہیں آپ سے فی الحق کی بیچ حق کے بعد ما جو تبینا ظاہر ہو گیا کھل گیا واضح ہو گیا کا مطلب طرح انا کے بے شک ما صرف طرح کے بے شک صرف یوساقونا وہ حق کے جاتے ہیں وہ حق کے جاتے ہیں الی الموتی طرف موت کے وَهُمْ يَنظُرُونَ اور وہ دیکھ رہے ہیں یعنی آنکھوں دیکھے موت کی طرف دھکے لے جا رہے ہیں وَا اور اِذْ جَبْ يَعِدُكُمْ وہ وعدہ کرتا تھا تم سے اللہ یا جب وہ وعدہ کیا تم سے اللہ نے احدا ایک کا اخدطائفتینی ایک کا دونوں گروہوں میں سے طائفہ طائفتینی طائفتانی دونوں تثنیہ کے لئے آتے ہیں نا اور جب وہ وعدہ کر رہا تھا تم سے اللہ ایک کا دونوں گروہوں میں سے انہا کہ بے شک وہ لکم واسطے تمہارے اور تودونا اور تم چاہتے تھے تم پسند کرتے تھے تم محبوب رکھتے تھے انہ کے بے شک غیر ذات شوکتی سوائے تکلیف والا کے بے شک سوائے تکلیف والا ضرر والا شوک کہتے ہیں کانٹے کو اور کانٹا کیا دیتا ہے تکلیف دیتا ہے تکونو لکم وہ ہو جائے واسطے تمہارے یعنی دو گروہ تھے ایک ابو سفیان کا اور ایک ابو جہل کا تو تمہارا دل تھا کہ وہ گروہ جس کے ساتھ جھگڑے میں ہمیں تکلیف نہ ہو تمہارا دل تھا کہ ہم اس کے ساتھ جھگڑا کریں اور تم چاہتے تھے تم محبوب رکھتے تھے تم پسند کرتے تھے کہ بے شک سوائے تکلیف والا وہ ہو جائے لکم واسطے تمہارے وَيُرِيدُ اللَّهُ اور وہ چاہتا تھا وہ ارادہ کرتا تھا اللہ اَنْ يُحِقُ اللَّهُ الْحَقَّ یہ کہ وہ حق ہو جائے حق بِقَلِمَاتِهِ ساتھ اس کی کلمات کے وَيَقَطَعَ قَفْضَ عَيْن اور وہ کاٹ دے دَابِرَ الْكَافِرِينَ جڑ کافروں کی لِيُحِقُ الْحَقَّ تاکہ وہ حق ہو جائے حق وَيُبْتِلُ الْبَاطِلَ اور وہ باطل ہو جائے باطل وَلَوْ كَارِحَ الْمُجْرِمُونَ اور اگرچہ وہ ناپسند کریں جرم کرنے والے مجرم اِذْ جَبْ تَسْتَغِيثُونَ
غوثہ یغاسو استغاثہ مدد طلب کرنا. غوث سے اعظم کہتے ہیں نا, غوث السقلین دونوں مخلوقوں کا مدد کرنے والا, غوث سے اعظم سب سے بڑا مدد کرنے والا. غوث کون ہے, غوث سے اعظم کون ہے؟ اللہ سبحانہ تعالی. اور جب تم مدد طلب کر رہے تھے, تم کہاں سے, تا سین اور تا کا مطلب طلب کرنا. نستعین میں کیا ہوتا ہے, ہم طلب کرتے ہیں, ہے نا. جب تم استغاثہ کر رہے تھے, جب تم مدد مانگ رہے تھے, ربکم تمہارے رب سے, فاستجاب لکم بس قبول کر لیا, بس جواب دیا, قبول کر لیا واسطے تمہارے. کیسے پتا چلتا ہے قبول کیا؟ کیونکہ اللہ نے جواب دیا تھا انی بے شک میں, انی کے بے شک میں, ممدکم مدد کروں گا تمہاری, بی الفن ساتھ ایک ہزار, من الملائکتی فرشتوں سے, مردفین. روٹ پر دیکھیں, را دال فا پیچھے بھی آیا تھا. ردیف کس کو کہتے ہیں؟ قافیے کے پیچھے شعر میں کیا آتا ہے؟ ردیف. ردیف ہوتے ہیں پیچھے آنے والا, بعد میں آنے والا, پیچھے آنے والا. تو مردفین کون ہوں گے؟ آگے پیچھے آنے والے, آگے پیچھے آنے والے, کنٹینیوس کنسیکیوٹو لگاتار آنے والے, یکے بعد دیگرے آنے والے, پے در پے آنے والے, یکے بعد دیگرے آنے والے, آگے پیچھے آنے والے, کنسیکیوٹو یا لگاتار آنے والے. وما جعلہ اللہ, اور نہیں جعلہ بنایا ہو اس کو اللہ نے, اور نہیں جعلا بنایا ہو اس کو اللہ نے, الا مگر, بشرا خوشخبری, ولتطمئن به, اور تاکہ وہ اطمینان پائیں, مطمئن ہو جائیں, ساتھ اس کے, قلوبکم تمہارے دل, ومن نصر, اور نہیں مدد, اور نہیں مدد, الا مگر, یا سوائے, من عند اللہ, اللہ کے پاس سے. ان اللہ عزیز حکیم, بے شک اللہ زبردست حکمت کرنے والا ہے. اس جب, یغشیکم غین شین یا, غشی کا مطلب ہوتا ہے ڈھانپ لینا. جب کوئی انسان پر غشی طاری ہوتی تو کیا ہوتا ہے, وہ کیا کرتی ہے, ہوش کو, عقل کو ڈھانپ لیتی ہے. اور جب, اس جب, یغشیکم, وہ ڈھانپ لیا تھا تم کو, یا وہ ڈھانپ رہی تھی تم کو, انواسا اونگ, امنتن امن والی, منہو اس سے, وینزل علیکم من السماء ایمان, اور وہ اتارا اوپر تمہارے, من سے, آسمان سے, مان کچھ پانی, اور وہ اتارا گیا اوپر تمہارے آسمان سے کچھ پانی. کیوں اتارا گیا؟ لیطہرکم, طہارا, تاکہ وہ اچھی طرح سے پاک کر دے تم کو, تاکہ وہ اچھی طرح سے پاک کر دے تم کو, بھی ساتھ اس کے, وہ یذہبا, اور وہ دور کر دے, وہ چلی جائے, وہ لے جائے, عنکم تم سے, رجز الشیطانی, ناپاکی, گندگی شیطان کی. وليربط, اور تاکہ وہ, رابطا, تاکہ وہ جما دے, ٹکا دے, رابطہ کر دے, على قلوبكم, اوپر تمہارے دلوں کے, ويثبت به الاقدام, اور وہ جما دے, ثابت کر دے, ساتھ اس کے, اقدام کس کی جمع ہے؟ قدم کی, اور وہ جما دے, ٹکا دے, ثابت کر دے, ساتھ اس کے قدموں کو. اس جب, یوحی ربک, وہ وحی کی تمہارے رب نے,
الى الملائکتی طرف فرشتوں کے انی کہ بے شک میں معکم کہ بے شک میں ساتھ ہوں تمہارے فثبتو پس تم جمع دو ثابتا پس تم جمع دو ٹکا دو الذین آمنوا لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں سعل کی لام قافیا ڈالنا گرانا پھینکنا یا ملنا ان قریب میں ڈال دوں گا یہ کون کہہ رہا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی ذات کے ساتھ منسوب کر کے ان قریب میں ڈال دوں گا فی بیچ قلوب الذین کفروا دلوں کے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا الرعب رعب خوف ہیبت دبدبا فرشتوں کو کہا کہ تم نہ ذرا مسلمانوں کے دل ثابت قدم کرو اور میں نہ کافروں کے دلوں میں روب ڈالتا ہوں فاضربو بس تم مارو پھر فرشتوں کو اگلا حکم ہے کہ جاؤ تم مارو تم ضربیں لگاؤ فوق الاعناق اوپر ان کی گردنوں کے اوپر عناق عین نون کاف معانقہ کس کو کہتے ہیں گلے ملنا فوق اوپر العناق عنقہ کی جمع الاعناق پس تم ضربیں لگاؤ پس تم مارو پس تم چوٹ لگاؤ اوپر گردنوں کے وَدْرِبُ اور تم مارو تم ضرب لگاؤ تم چوٹ لگاؤ منہم ان میں کُلَّ بَنَانِن ہر ایک جوڑ پر اللہ فرشتوں کو یہ کیوں کہہ رہا ہے کافروں کے جوڑوں پر ان کی گردنوں پر لگاؤ ذَلِكَ یہ بِأَنَّهُمْ کے بے شک وہ کون وہ کافر یہ ساتھ کے بے شک وہ شاق اللہ و رسولہ وہ مخالفت کرتے ہیں یا انہوں نے مخالفت کی اپوزیشن کی شین قاف قاف شق کہتے ہیں پھٹ کر الگ ہو جانا زمین شق ہو گئی شق صدر کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا واقعہ سینہ کھول دیا گیا تھا ہے نا شق شین قاف قاف یہ ساتھ کے بے شک وہ انہوں نے نافرمانی کی انہوں نے مخالفت کی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وَمَنْ يُشَاقِقِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ جس نے یا جو کوئی وہ نافرمانی کرے گا اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ پس بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے ذَلِكُمْ یہی تمہارا فَذُوقُوهُ پس چکھو اس کو مزہ لو اس کا ذاقہ یزوکو وَأَنَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابَ النَّارِ اور کہ بے شک واسطے کافروں کے عذاب ہے آگ کا اور کہ بے شک واسطے کافروں کے عذاب ہے آگ کا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو اِذَا لَقَيْتُمُ الَّذِينَ قَفَرُوا جب ملاقات کرو تم لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا زحفاً مقابلے میں میدان جنگ میں فلا پسنا تولہم الادبار پس نہ تم پھیرو نہ تم موڑو ان پر ادبار کس کی جمع ہے دبر کی جمع ادبار پیٹھیں نہ تم پھیرو نہ تم موڑو ان پر پیٹھیں کیوں نہ پھیریں وَمَنْ يُوَلِّهِمْ يَوْمَ اِذٍ اور جو کوئی وہ پھیرے گا ان پر اس دن دوبارہ پیٹھ اس کی اِلَّا مُتَحَرِّفًا مگر حَرَفَ اردو کا ایک لفظ ہے تحریف تحریف کیا کرتی ہے کسی چیز کو بدل دینا پھیر دینا ہٹا دینا اس کو اس کے اصل مقام مرکز محور پوزیشن سے ہٹا کر پھیر دینا مگر یا سوائے پیچھے ہٹنے والا متحرفن پیچھے ہٹنے والا لِقَتَالٍ واسطے جنگ کے یعنی ریٹریٹ کر کے بھاگ نہیں گیا ہے پیچھے ہو رہا ہے کیوں کیونکہ کہیں اور سے حملہ کرنا چاہتا ہے متحرفن لِقَتَالٍ
پیچھے ہٹنے والا ریٹریٹ کرنے والا واسطے قتال کے واسطے لڑائی یا جنگ کے او یا متحیزن حضا یا حضو جا ملنا to join, to combine یا جا ملنے والا مل جانے والا جا ملنے والا join کرنے والا الى طرف فیاتن ایک گروہ کے یعنی میدان جنگ میں مسلمانوں کو کہا گیا کہ تم پیٹ نہ پھیڑنا صرف دو سیچویشنز میں تم پیٹ پھیڑ کے ریٹریٹ کر سکتے ہو اگر تو کوئی جنگی ٹیکٹکس کے تحت پیچھے ہو کے ان کو پھر سے حملہ کرنا چاہتے ہو یا کسی اور مسلمانوں کے لشکر کے ساتھ مل کر حملہ کرنا چاہتے ہو اس کے علاوہ اگر تم پیچھے ہٹو گے فقد پس یقیناً با آ کمال آیا اس نے کما لیا اس نے ارن کر لیا بغضب من اللہ ساتھ ایک غضب اللہ کا ساتھ ایک ناراضگی اللہ سے وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ ٹھکانہ اس کا جہنم ہے وَبِئْسَ الْمَصِيرُ اور بہت برا ہے ٹھکانہ فَلَمْ بس نہیں تَقْتُلُوهُمْ تم نے قتل کیا ان کو وَلَاكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ اور لیکن اللہ نے قتل کیا ان کو بس نہیں تم نے قتل کیا ان کو لیکن اللہ نے قتل کیا ان کو وَمَا رَمَيْتَ رَا مِمْ يَا رمی کس کو کہتے ہیں کیا کیا جاتا ہے رمی میں پتھر پھینکے جاتے ہیں نا اور نہیں تم نے پھینکا مٹھی بھر کے ہینڈ فل چیز پھینکنا اور نہیں تم نے پھینکا نہیں تم نے مٹھی پھینکی اِذْ رَمَيْتَ جب تم نے مٹھی پھینکی وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَا لیکن اللہ نے مٹھی پھینکی اللہ نے پھینکا پھینکنا رامیم یا اور نہیں تم نے پھینکا جب تم نے پھینکا لیکن اللہ نے پھینکا اللہ نے کیوں پھینکا وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ اور تاکہ وہ آزما لے مومنوں کو اور تاکہ وہ آزمائے جائیں مومن من ہو اس سے بلان حسنا ایک آزمائش اچھی ان اللہ سمیع علیم بے شک اللہ سننے والا جاننے والا ہے ذالکم یہی تمہارا یا اسی طرح وَأَنَّ اللَّهَ وَبِ شَكَ اللَّهَ مُوحِنُ وَاوْحَانُونَ کمزور ہونا ویکنس کمزوری موحنو کمزور کرنے والا اور کہ بے شک اللہ کمزور کرنے والا ہے کئی دل کافرین چال کافروں کی اور بے شک اللہ کمزور کرنے والا ہے کہ بے شک اللہ انہ اور انہ کا فرق یاد رکھا کریں اور کہ بے شک اللہ کمزور کرنے والا ہے چال کافروں کی ان اگر تستفتیحو فتاحا تم نے فتح مانگی اور اگر تم نے فتح مانگی یا اگر تم فتح مانگ رہے تھے فَقَدْ جَاءَكُمُ الْفَتْحِ پس یقیناً آگئی ہے پاس تمہارے فتح پس یقیناً آگئی ہے پاس تمہارے کامیابی فتح وَإِنْ اور اگر تَنْتَحُو تم باز آجاؤ نُنْ حَيَا پس اگر تم باز آجاؤ فَهُوَ خَيْرُ لَكُمْ پس وہ بہتر ہے واسطے تمہارے وَإِن تَعُودُ اور اگر تم عادہ کرو گے اور اگر تم دہراؤ گے ریپیٹ کرو گے نَعُود ہم بھی عادہ کریں گے ہم بھی دہرا دیں گے اللہ کہہ رہے ہیں اور اگر تم دہراؤ گے اگر تم عادہ کرو گے نَعُود ہم بھی دہرا دیں گے ہم بھی عادہ کر دیں گے وَلَن تُغْنِيَ عَنْكُمْ اور ہرگز نہیں وہ فائدہ دے گی تم کو غنی کرنا to give advantage, فائدہ دینا, مفید ہونا, useful ہونا, productive ہونا اور ہر کس نہیں وہ فائدہ دے گی انکم تم کو فی اتکم گروہ تمہارے جتھے تمہارے گروپس تمہارے شیعہ کچھ بھی ولو قصرت اور اگرچہ وہ بہت کثیر ہوں قصرت کس کے لئے آ رہے ہیں فی اتن قصرت اگر وہ گروہ بہت زیادہ ہوں
کیونکہ فیتن کیا ہے مونس ہے اور قصرت فعلت کے وزن پر مونس کے لیے آتی اور ہرگز نہیں وہ فائدہ دیں گے تم کو گرو تمہارے کچھ بھی اور اگر وہ بہت کثیر ہوں بہت زیادہ ہوں کیوں وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ اور کہ بے شک اللہ ساتھ ہے ایمان لانے والوں کے وَأَنَّ اور کہ بے شک اللہ مَعَ ساتھ ہے الْمُؤْمِنِينَ ایمان لانے والوں کے یا ایوہ الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو اطیعوا اللہ ورسولہ اطاعت کرو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وَلَا تَوَلَّوْا عَنْهُ اور نہ تم پھرو نہ تم سرتابی کرو اس سے وَأَنْتُمْ تَسْمَعُونَ اور ہو تم سنتے ہو انتم ہو تم تسمعونا تم سنتے ہو وَلَا تَكُونُوا اور نہ تم ہو جاؤ قَلَّذِينَ کاف زبر کا مطلب طرح لائک طرح ان لوگوں کے جنہوں نے قَالُوا کہا سمعنا ہم نے سنا وہم اور وہ لا يسمعون نہیں وہ سنتے یعنی سن کے سرتابی نہ کرنا انکار نہ کرنا اللہ کی احکامات کو ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو کہتے ہیں ہم نے سنا تو ہے لیکن بس سنتے شنتے کوئی نہیں ہے کیوں ان کے جیسے کیوں نہ ہو کیونکہ جو سن کے کہتے ہیں ہم نے نہیں سنا ان شر الدواب بے شک بہترین بدترین چوپائے دبیب کی جمع دواب نرم چال چلنے والے چوپائے دابتم من الارض اسی میں سے ہے ایک چوپایا زمین میں سے نکلنے والا بے شک بدترین چوپائے عند اللہ ہی پاس اللہ کے سمم بہرے بکمو گونگے الذین لا یعقلون وہ لوگ جو نہیں عقل رکھتے وہ لوگ جو لا نہیں یعقلون وہ عقل رکھتے وَلَا وَلِمَ اللَّهُ اور اگر جان لے اللہ فِيهِمْ خَيْرًا ان میں کوئی بھلائی اور اگر جان لے اللہ ان میں کوئی بھلائی لَا أَسْمَعَهُمْ البتہ وہ سنا دے ان کو اللہ کچھ کو سناتا بھی اس لیے نہیں ہے اللہ ان کو پتہ ہے ان میں بلائی ہے ہی نہیں ہے اللہ ہمیں ان میں نہ بنا دے البتہ وہ سنا دے ان کو ولو اور اگر اسماءہم وہ سنا دے ان کو لتولو البتہ وہ پھر جائیں وہم معرضون اور وہ اعراض کرنے والے منہ موڑنے والے اس لئے تو اللہ کہتے ہیں میں سناتا ہی نہیں مجھے پتہ ہے انہوں نے سننے کے بعد بھی منہ موڑ دینا یا ایوہ الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو آمنو استجیبوا للہ وللرسول تم جواب دو اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم جواب دو تم قبول کرو تم رسپونڈ کرو واسطے اللہ کے اور واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اذا جب دعاکم وہ پکارے تم کو کس چیز کے لئے پکارے لما یحییکم واسطے جو وہ زندگی دیتا ہے تم کو یعنی قرآن اور حدیث کے احکامات تمہیں زندگی دیتے ہیں تمہیں زندہ کرتے ہیں مردہ نفسوں کو زندہ کرتے ہیں اور مردگی کی حالت سے نکال کے ایمان کی حرارت کی زندگی دیتے ہیں واسطے جو وہ زندہ کرے تم کو وَعْلَمُوا جان لو ان اللہ کہ بے شک اللہ یحولو وہ حائل ہے یحولو وہ حائل ہے بین المرئی درمیان آدمی کے وقلبی ہی اور اس کے دل کے وَأَنَّهُ اور کہ بے شک وہ الیہ تُحْشَرُونَ طرف اس کے تم جمع کیے جاؤ گے وَاتَّقُوا ڈر جاؤ بچ جاؤ پرہیزگاری کرو فتنہ تن ایک فتنے کی ایک آزمائش کی لَتُصِيبَنَّا ہرگز نہیں وہ پہنچے گا صوابا یا صوابو پہنچنا ملنا to get to receive
ہرگز نہیں وہ پہنچے گا. فتنہ ہے نا, وہ تا کے ساتھ آغاز ہو رہے ہیں. الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّ, ہرگز نہیں وہ پہنچے گا ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا تم میں سے خاص کر کے. یعنی اللہ کی طرف سے جب عذاب آتا ہے نا تو پھر صرف ظالموں کو گناہگاروں کو نہیں آتا, پھر سب کو ہی آتا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ گھن کے ساتھ پھر گہوں بھی پستی ہے, گہوں کے ساتھ پھر گھن بھی پستا ہے. ہرگز نہیں وہ پہنچے گا ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا, منکم تم میں سے, خاصا خاص کر کے, مخصوص خاص طور پر. وعلمو, جان لو, ان اللہ شدید العقاب, کہ بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. وَذْكُرُو, اور تم یاد کرو, تم ذکر کرو, تم یاد کرو. اس جب ان تم تھے تم قلیلن, تھوڑے, قوف لام لام. اور یاد کرو تم جب تھے تم تھوڑے, مستضعفونا, آج حدیث میں بھی آیا تھا مستضعفینا آیا تھا یا مستضعفونا آ رہا ہے, کمزور بنائے جاننے والے. فی الارضی, بیچ زمین کے, تخافونا, تم ڈرتے تھے, تم خوف کرتے تھے, تم ڈرتے تھے. آئیں یا تو خطوفا کو مناسو, خطوفا اچک لینا, اوپر اسے اٹھا لینا. تم خوف کرتے تھے, تم ڈرتے تھے یہ کہ اچک لیں گے تم کو لوگ, قابو پا لیں گے, اچک لیں گے تم کو لوگ. جب تمہاری یہ حال تھی کہ تم تھوڑے تھے, تم ڈرتے کے تھے, لوگ تمہیں اچک لے جائیں گے, تو اللہ نے کیا کیا, فَآوَاكُمْ, پس ٹھکانہ دیا اس نے تم کو, وَأَيَّدَكُمْ, اور اس نے مدد کی تمہاری, تائید کی تمہاری, بِنَوْسْرِ ہی, ساتھ اس کی مدد کے, وَرَزَقَكُمْ, اور رزق دیا تم کو, مِنَ الطَّيِّبَاتِ, پاکیزہ چیزوں میں سے, لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم, یا شاید تم شکر کرو. یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, لا تخونوا, نہ تم خیانت کرو. نہ فعل نہیں ہے, نہ تم خیانت کرو. اللہ و رسول, اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. وَتَخُونُ, اور تم خیانت کرتے ہو. اماناتکم, امانتوں سے تمہاری. وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, اور ہو تم جانتے ہو, یعنی جانتے بوجھتے بھی خیانت نہ کرو. وَعْلَمُوا, جان لو, اَنَّمَا, کے بے شک صرف, اموالکم, مال تمہارے, مال کی جمع اموال, وَأَوْلَادُكُمْ, اور اولاد تمہاری, فتنہ تن, ایک فتنہ ہے, ایک آزمائش ہے. وَأَنَّ اللَّهَ, اور کہ بے شک اللہ, عِنْدَهُ, پاس اس کے, اجرٌ عظیم, ایک اجر ہے, عظیم, بہت بڑا. صدق اللہ العظیم.